مرق الله مطاعدة رب الله وزي فسي اے بھگوان جمع ستیا ناس ہو لیا میں تو اس کی بلن بڑھائے بیٹھی تھی اور یوں کسی اور ہے نا بلن بڑھائے بیٹھا سا ارہ بھائی رائی خپر بڑھنے مانا کھڑے ڈاڑا ڈاڑا کھڑے پھلیس بلڈی مان ساتھ لے ٹرائے تو ہوں میں نے सारा दिन मूत पीर पड़िया रहा है।